انسان کو ہم نے دعوت فکر کی کہ جن کی صنع قرآن رب اللسان ہے، جن کی صنع کر رہا ہے قرآن، جن کی تعریف کر رہا ہے دنیا، انہیں تلاش کر، اور انہیں تلاش کرنے کے ساتھ ساتھ جو لوگ قرآن سے ایمان رکھتے ہیں وہ لوگ اپنے آپ کو اسی معیار پر لے آنے کی کوشش کریں، اس معیار قرآن کا یہ لگ گیا ہے، اس لیے قرآن نے کافر آئے آئے ابراہیم کتاب، ہم نے آئے ابراہیم کتاب اور حکمت دی، وائے ملک عظیمہ پر ہم نے ملک عظیم کر دیا ہے۔ اب یہاں سے کیا تھوڑی تمہید سے نکل کے اس آیت کا خلاصہ، ایک ذرا سا اشارہ اشارہ بہت دیر اس آیت سے میں نہیں رک سکتا، نہیں کہہ سکتا، اس لیے میں یہ ذہن بنا کر رکھا ہے کہ پھر بھی آئیے ذرا دیکھا ہے آپ نے، سنا ہے،
کسی نے مشاہدہ کیا ہو تو بیان کریں اس کے ایسی بھائی مشاہدہ کیا ہی نہیں کسی نے پیغمبر کہہ رہے بھیا میں کوشش کر رہا ہوں تھوڑے سے مومنی اور آ جائے تو بہت کم آ جائے میں اپنا میٹر جو ہے خالی اس چکر میں کہ میں دس سفر کی مجلس پڑھ رہا ہوں اور مومنی نہ ہوں اور مانا میں محنت کیے چلے جانا یہ تو بات اچھی نہیں ہے یہ انصاف کی بات نہیں ہے کہ سلوات پڑھی محمد میں کیا
جہاں مسائل کے ہوتے ہیں وہیں سے فضائل کی کوشش کروں گا کہ فضائل کے کرنے میں گزارش کروں. ملک عظیم دیکھا کسی نے ملک عظیم لکھا مفسرین نے کیوں لکھا مفسر کیسے لکھے مفسر آج دیکھے قسم خدا کی ایک عجیب بات ہے مدینہ چھوڑا ہے سن لیجیے مجھے درمیان میں ابھی ایک طرف موسر ایک طرف سن رہا علی درمیان میں ابو بکر کا یہ بیویاں باتیں کر رہے ہیں کہ مجھے سننے آئے ہیں. ارے بھیا مسائل کے ساتھ خدائی بھی سنے جاتے ہیں باتیں کر رہا ہے تو اپنے گھر میں جائیے ان لوگوں کو لے کے کہیں جا کے بیٹھ کے بات کریں جب مسائل پڑھنے لگے گا تو آ جائیے گا. سلام پڑھیے محمد
پیغمبر کے زمانے میں سلمان نے کہا کہ نبی خدا میں علی کے اقتدار کو دیکھنا چاہتا ہوں. کیا کیا تھا پیغمبر؟ ایک چیز چاہیے واقعی گزارش کرنا ہے، صرف ذہنوں کو اس طرف لے جانا ہے. میں یہاں سے ایک راستہ نکالنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ دیکھیں علی کہاں کھڑے ہیں، علی کو پہچاننا آسان نہیں. سلمان گئے، بازی لی، پتھر ہٹایا، نیچے اتر گئے، دروازہ قفل کھولا، اندر گئے، انہوں نے پورا شہر دیکھا اور دیکھنے کے بعد یہ کھڑی کہاں ہے؟ ہر جگہ ہر شہر رونق ہے، صاف ستھری ہے، اور جناب علی ساری شہر میں جو ہے مسجدیں ہیں، اور مسجدوں میں 70 محراب ہیں، اور ہر محراب میں کوئی اور نہیں سوائے علی کے خالی. سلمان جو کچھ دیکھ کے آنا وہ آ کے بیان کرنا. کیا نبی کو نہیں معلوم تھا؟ ایک مسئلہ. دوسرا مسئلہ یہ کہ کیا پیغمبر کی بزم میں سلمان کے علاوہ کوئی اور نہیں تھا؟ ابو ذر تو نہیں ہے، نگاہ تو نہیں ہے، عمار تو نہیں ہے، حذیفہ تو نہیں ہے. جملہ خدمت گزارش کروں، علی کو سمجھنا آسان نہیں ہے. اگر ان کے اندر بھی تحمل کی طاقت ہوتی تو یقیناً پیغمبر سلمان کے ساتھ بھیج دیتے، انہیں پورے برداشت نہیں تھی. علی کے ظاہر کو سمجھنا اور ملک عظیم کی مملکت کو سمجھنا، یہ ہے ایک مسئلہ. سلمان سلمان کیا ہے؟ ایک موقع ایک آپ کیفیت یہ ہے کہ پیغمبر کے بعد علی سے خود سلمان فارسی نے کہا مجھے ملک عظیم کی مولا سے بعض روایتوں میں امام حسن نے پوچھ کیا. بعض روایتوں میں یہ ہے کہ دوسرے امام، لیکن ایک روایت میں یہ ہے تاریخ میں کہ جناب سلمان فارسی اور مولانا کائنات دونوں بڑی دیر ہو جائے گی، اگر اس رائے کو میں چلتا رہا تو علی چل جائے گا. لیکن یہ جلدی سے ایک دو منٹ میں دو سواریاں ہماری علی سلمان کو بٹھایا، ایک سواری کو، ایک گھوڑے کو خود بیٹھ گئے، کوئی اور نہیں. ہر جگہ سلمان پیغمبر کی بات کر رہا ہوں، سلمان کہہ رہے ہیں کہ علی کون جا
موسم تھا. یہ کیا ہوا کہ مولانا نے انگوٹھی نکالی, نکالنے کے بعد پرنام کی اور یہ جوان اٹھ کے بیٹھ گیا. کا سلام پہچانا کہا مولانا نے نہیں پہچانا, کہا جو شروع کرنا ہے تو آگے بڑھ کر پوچھو کہ جوان سے کون ہے یہ جوان. سلمان آگے بڑھے کہا بھائی آپ اپنا تعارف کرا دیں. کہا سلمان کی بات تو مجھے پہچانتے نہیں, میں سلیمان پیغمبر ہوں. کہاں ہے آپ؟ کہاں سلیمان پیغمبر؟ آپ سمجھے یہ جو انگوٹھی ہے یہی انگوٹھی کبھی سلیمان کو زندہ کرتی ہے کبھی اسی کو ریسرچ نہیں کر پائے گی. اس لیے کہ دنیا کی تہذیب وقت کے ساتھ ساتھ بدلتی جاتی ہے. ہماری تہذیب آج بھی وہی ہے جو زینب نے دی تھی, امام رضا نے دی تھی. دیوبند میں مت بیٹھو, ہم نیچے بیٹھ کر مرض کیا سن رہے ہیں. ہماری تہذیب ہماری بڑی ہماری بڑی تہذیب بہت کٹولنے کی کوشش کر رہی ہے, تلاش کرتی ہے, اترنا چاہتی ہے. جب اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آتا تو یہ کہتا ہے کہتی ہے کہ کربلا کی زمین مثل لاستک ہے. اس کے یہ مطلب حد بتائی انسان کے ذہن کی. اس دانشور نے انسانیت کی توہین کر دی. یہ کہتے زمین کربلا کو کہ زمین کربلا مثل لاستک ہے کہ اس کی کیپیسٹی چالیس لاکھ کی ہے اور اس میں دو کروڑ لوگ تین کروڑ لوگ آ جاتے ہیں. انسانیت کی توہین کر دی اس دانشور نے. اس لیے کہ اگر یہ اور آگے بڑھ جاتا تو اسے شاید وہ حدیث مل جاتی کہ یہ زمین جنت کا ٹکڑا ہے, اسے وہ حدیث مل جاتی. اس نے توہین کر دی, یعنی اپنی بھی توہین کی, اپنے علم کی بھی توہین کی. دانشور ہونا یہیں سے کربلا کی طرف چلیں آئیے. لیکن میں نے آپ سے پہلے کہہ دیا کہ میں کربلا کا نام ہوں, کربلا کا کام ہوں, تو گریہ نہیں کریں گے. مجھے 10-20 منٹ جو بھی آپ دے دیں اس کے بعد میں مسائل پڑھوں گا. بالکل وہی کہتی ہے کہ ابوزا ناراض ہو رہے ہیں, یعنی مطلب رو رہے ہیں سننے سے کہ علی کے گلے میں رسی کا بندھا اور سلمان مسکرا رہے ہیں. تو ایک جملہ اگر سلمان وہاں مسکرا رہے ہیں, امام اکبر کے گلے میں رسی ہے تو کربلا یہ جو چوتھے امام کو سے یہ چوتھے امام کو رسی کیا گیا ہے کربلا میں. جب آپ سینی سنتے ہیں تو بھی یہ کرتے ہیں, یہ پیروں میں جو بیڑیاں ہیں, یہ جو ہاتھوں میں رکھڑیاں ہیں, یہ کمر میں لنگر ہے, یہ گلے میں توف ہے,
کیا اس کیفیت سے کوئی چیز آ رہا ہے؟ جو علی ہے تو ویسے ہی یہ جسے اصیل کر کے لے جا رہے ہیں اس کے پیروں سے آئے قدیر لکھی ہوئی آگے بڑھ رہی ہے. اس کے پیروں سے آئے قدیر لکھی ہوئی ہے, حلقہ پیچھے پیچھے ہے. یہ امامت کا قافلہ اہل حرم کا قافلہ آگے چل رہا ہے, قرآن پیچھے پیچھے چل رہا ہے, آیتیں پیچھے پیچھے چل رہی ہیں, ان نماز پیچھے پیچھے چل رہی ہیں. ملایا ایک ماہ قدیر یہ ساری آیتیں پیچھے چل رہی ہیں. یہ سید سجاد کا قدم, یہ قرآن کا قدم ہے, یہ آیتوں کا قدم. اسے اصیل کرنے والے انہیں پتا نہیں تھا کہ اسے اصیل کر دی. کمال کو اصیل نہیں کیا جاتا ہے, نور کو اصیل نہیں کیا جاتا ہے, کمال گرفتار نہیں ہوتا ہے. کمال اگر سامنے اتنا چلتا ہے کہ ہاتھ پیر قلم کر دیے جائیں اور علی کے بغیر بیان ہو رہے ہیں, تو پھر سید سجاد حسین کا بیٹا امام سید نور کو اصیل نہیں کیا جاتا, کمال کو بڑی نہیں پہنائی جاتی, فضیلتوں کو کبھی بند نہیں کیا جاتا. فضیلتوں یہ سورج اس پہ بادل آنے کے بعد اس کی روشنی کو چھین نہیں دیتا. جیسا یہ شام کی جو بدلیاں تھیں, یہ فاطمہ کا جو چراغ تھا, یہ سورج جو چمکتا ہوا تھا, تو پیروں میں رسی جاتی ہے, اس کے پیروں میں بیڑی جاتی ہے, تو کیا بیڑی اس کا کمال جہاں سے یہ سجاد نے قدم رکھے وہی ولایت سچا ریل ہوتی چلی گئی, وہی عبادتیں آگے سید سچا یہ نہ آگی تھی حسین مکے سے احرام میں
برطانو عباس میں کتنی طاقت تھی عباس کے بادلوں کے حیبت تعالیٰ کے تھا کہ شیر کرائی کے صرف تصور میں تھا حسین عباس منظر میں ہو یا نہ ہو تصور میں عباس کی حیبت ایسے کام کر رہی تھی کہ سن سے اصل میں چل چلتی رہی کسی نے مجال نہ ہوئی کہ آگے بڑھتے حملہ کر دے یہ 72 شمار کرتے ہو بچوں کو نکال دو ضعیفوں کو نکال دو کئی جوان ہیں یہی بات تو میں نے کہی کہ حسین اسی لیے آئے یہاں مجھے معاف کیجیے میں بخدا نہیں پڑھ پایا وہ ساری چیزیں جو پڑھنی تھی یہ بات میں نہیں سمجھ پایا تھا کہ فلم ہو جائے گی کمال اسی لیے آپ کو ملا ملتے ہیں ڈاکٹر کو جی جھوٹ بولتے ہیں جھوٹ نہیں بولتے ہیں وہ چاہتے ہیں آپ کو مطمئن کر کے لے لیجیے جھوٹ نہیں بولتے بس دو منٹ چار منٹ وہ چاہتے تو ہمیں ختم کرے بات کو لیکن بات ہو جاتی ہے آئیے دیکھیے کہ حسین لے کے چلے آئے کربلا میں نے مجلسوں میں آپ کی خدمت میں گزارش کیا معذرت کے ساتھ کربلا چلے آئے حسین کیا بات ہے اس لیے آپ آدمیوں سے باہر نکل کے آئے کہ قاتل پہچانے جائیں باطل کا فیصلہ ہے اس لیے اب یہ مہمان نہیں ہے اب یہ سفیر نہیں ہے اب یہ جمع نہیں ہے یہ ہم منافقین کا غلام نہیں ہے آج یہاں کو باطل کا فیصلہ ہوا ہے اگر حسین آزادیوں سے نکل کے کربلا جانا ہے تاکہ صرف قاتل ہو مقبول ہو اور سب پہچانے جائیں اس لیے کہ ہمیں سب پہنچے ہیں کس نے کس نے میرے باپ کو قتل کرایا یہ سارے لوگ پردے میں سب پردے میں ہیں نبوت کو زہر دیا گیا کہ نہیں دیا گیا پردے میں زہرا کے دروازے پہ لکڑیاں کس نے جلائی سب پردے میں امام حسن کے جنازے پہ تیر کس نے مارا پردے میں ہم بتائیں تو مانتے نہیں یا حسین اپنی تدبیر سے انہیں خامس کا جب معاملہ آیا تو اللہ نے کہا کہ اب زیارت نے لہجہ بدلا
مجھے بتائیں گے کہ یہ اول کون ہے جس کے لیے کہا؟ امام نے کہا پالنے والے جس نے ظلم کی ابتدا کی اس پہ لانا، یہ دوسرا اس پہ لانا، تیسرا اس پہ لانا، چوتھے کا نام بتایا نہیں میرے جوان، یہاں بھی نام نہیں لیا چونکہ چوتھا بھی اشرے مبشرہ میں ہے، لہذا جہاں جہاں اسلام کی نقاب منافقت اپنے چہرے پہ جاری تھی، جہاں سے خطرہ تھا اسلام کو نقصان پہنچنے کا، وہاں ائمہ نے بھی بڑی رعایت سے ان کا چوتھا حاکم شام بڑی رعایت سے کام لیا، ائمہ معصوم اب یہاں جب اس کو حضور واسی ہو، جب انہیں حضرت محمدی کو حرام کرنا شروع کر دیا، لینا شراب کی محفلیں سجنے لگی، رقص و سرور کی محفلیں سجنے لگی، تو اب یہاں یا اللہ اللہ اللہم لعنت یزید خان، اس کے بعد جس کی مثال اللہ نے اس شجر خبیثہ سے دی ہے کہ جس کی جڑیں زمین سے اوپر چکی ہیں اور اسے زمین پہ کہیں کلام نہیں ہے، یعنی وہ تھپیڑے کھا رہا ہے، ایک جملہ کہوں یہ رہا کلمہ خبیثہ کی تفسیر آپ کیا کر پائیں گے بھائی؟ یا
जब ये कमाल को आए तो नैदे पे जाने के बाद कुरान पढ़ते
نیچے کے لیے جا رہا ہوں. سکینہ کی شہادت کے دن ہیں, مرثیہ بھی آپ سمجھ رہے ہیں دور و ایسے. میں رات کل دو مریضوں میں اس پہ بحث کی تو مجھے آپ اگر میرا مجموعہ مطلب اچھے ہیں تو میں زیادہ دیر میں ہے اب پڑھنے کی طاقت نہیں ہے ہم لوگ کافی وقت میں نے لے لیا. میں مدد چاہتا ہوں کمیٹی کے لوگوں مومنی, لیکن کیا کروں مجمع آ گیا تو مومنی آ گیا. آپ مجھے یہ بتائیں گے کہ جناب علی اصغر اور جناب سکینہ, جناب علی اصغر اور جناب سکینہ, ایک ماں کے دو بچے, تو یہ جو بچہ ہے رباب کا یہ چھوٹا سا جو بچہ ہے اور کئی جانے کے بعد اس بچے کی حیات کے بارے میں ان کے اندر تردد پیدا ہو, یہ بچہ آیا زندہ ہے کہ نہیں زندہ. تو ٹھیک ایک بات سمجھ آتی ہے اس لیے کہ یہ بیویاں اس بچے کو سینے سے ان بیویوں کے بچہ نہیں لگتا ہے, لیکن یہ اگر ماں پہنچ جائے ہونے کے اور ماں سمجھ نہ پائے اور نفس کٹولی جائے تو یہ نفس کا کٹولا جانا جو آ رہا ہے کہ یہاں آپ بھی نہیں سمجھ پا رہی ہے کہ میرا بچہ زندہ ہے, اس لیے کہ ماں کو پتا ہے کہ میں نے اپنے بچے کو دودھ نہیں پلایا, میرا بچہ اب زندہ نہیں ہو سکتا. یہ جو پہلے میں آپ شیشے میں دودھ رکھتے ہیں تو کیا لگا تو اس کی مسکراہٹ نے
علی کے کمالات کی لاج رکھی۔ حسین مزید شرمندہ ہو جاتے رہا کہ اگر یہ بچہ مسکراتا نہیں، مسکرا کے اس نے جہاں یزیدی لشکر کو جواب دیا، وہاں حسین کو دلاسا دینے کی کوشش کی۔ ہم نے نانا کی امت کو بخشوانے کا وعدہ کیا، زیادہ ہم بس یہاں سے آئیے۔ یہ رباب کا بچہ سکینہ، کس سکینہ کو آپ رو رہے ہیں؟ کس سکینہ کو؟ وہی سکینہ نا جو کل زندان میں تنہا تھی اور آج بھی زندان میں تنہا۔ تو
کہ میں مسائل کو آگے بڑھا. آخری فیصلے پر استوا سکینہ حسین کی اتنی حساس. جلی ہوئی راہ پہ جب یہ بچی لیٹ گئی, ایک مرتبہ شام غریبہ زینب میں آنے کے بعد جب ادھر شہر کی زوجہ آپ کو دانا لائی, میں نے جملہ کہا ہے اسے آپ ذہن میں رکھیں, سکینہ زندہ کیسے رہی؟ اتنی حساس بچی حسین کی میں رعایت نہیں پڑھا, احساس دلا آپ سے کانس کی بات پہنچ جائے, اتنی حساس بچی حسین کی. یہ دل تھک کے چور ہو کے کہیں بیٹھ گئی, ادھر سے پانی آیا, دیکھ مرتبہ سے کوزے زینب نے پانی دی, سکینہ کے ہاتھ سامنے کو دیا اور وہ کوزے آپ سکینہ کے ہاتھ میں دیا. سکینہ نے کہا بیوی اے بھوپی امو کیا میرے چچا آئے؟ پانی بھوپی چچا نہیں آئے, یہ یزید لشکر نے بھیجا تو پھر دوسرا